سبحان اللہ ماشاءاللہ. حضرات آپ دیکھ رہے تھے علماء اہل سنت کی ایک بہترین خطاب آپ سماعت کر رہے تھے, اور ممبر نور پر علماء کرام کی موجودگی میں آج جس ذات کی آمد آمد ہونے والی ہے, اس ذات کے نام پر یہاں ہم سب اکٹھا ہوا ہے. سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت مجدد دین و ملت فیضان سنیت قاطی نجدیت مولانا الشاہ امام احمد رضا خواہ قدس رسول عزیز ارشاد فرماتے ہیں, یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا, خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. اے حضرات نعت رسول سماعت کرنے کے لیے جن سے میری مراد بلبل باغ مدینہ علی جناب محمد شمشاد احمد صاحب قبلہ سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے روبرو حاضر ہوں. آئیے آقا کے نام پر نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, محفل رنگ رضا, محفل رنگ رضا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مل کر درود شریف نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرے اس خاک کے تابند ستارے ہوں گے, ذرے اس خاک کے تابند ستارے ہوں گے, جس جگہ آپ نے نعلین اتارے, جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. حبیب داور شفیع محشر, درس سب کو سکھا رہے ہیں, حبیب داور شفیع محشر, یہ درس سب کو سکھا رہے ہیں,
حبیب داور شفیع محشر یہ درس سب کو سکھا رہے ہیں حبیب داور شفیع محشر یہ درس سب کو سکھا رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا رہے ہیں حبیب داور شفیع محشر یہ درس سب کو سکھا رہے ہیں کبھی ادھر چاند گھومتا گے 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 جدھر بھی انگوشت پاک اپنی جدھر بھی انگوشت پاک اپنی شفیع محشر گھما رہے ہیں جدھر بھی انگوشت پاک اپنی شفیع محشر گھما رہے ہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا رہے ہیں بلال سلم انس ابو ذر کو مبارک بہشت کوثر بلال سلم انس ابو ذر کو مبارک بہشت کوثر جن کی حیات ہی میں یہ وہ ہے جن کی حیات ہی میں حضور مجدہ سنا رہے ہیں یہ وہ ہے جن کی حیات ہی میں حضور مجدہ سنا رہے ہیں ہو میرے سر پر نبی کا پرچم کاش میں شر کا ہو یہ عالم ہو میرے سر پر نبی کا پرچم کہوں گا سب سے نبی اکرم کہوں گا سب سے نبی اکرم مجھے جنا میں بلا رہے ہیں لوگوں کا سب سے نبی اکرم مجھے جنا میں بلا رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا رہے ہیں تم نے کھولا خدا کی جانب سے نور آیا یہ راز کد جا تم نے کھولا خدا کی جانب سے نور آیا وہ ساتھ اپنے کتاب لایا وہ ساتھ اپنے کتاب لایا جس سے ہم فیض پا رہے ہیں وہ ساتھ اپنے کتاب لایا کہ جس سے ہم فیض پا رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا رہے ہیں شرم ہوگا ان کا
یہ حال بے شرم ہوگا ان کا کہے گا ہر ایک سن شہدا یہ حال بے شرم ہوگا ان کا کہے گا ہر ایک سن شہدا جو ان کو خود سا بتا رہے تھے جو ان کو خود سا بتا رہے تھے وہی جہنم میں جا رہے ہیں جو ان کو خود سا بتا رہے تھے وہی جہنم جا رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھتا نہیں تھا انہیں گلے سے لگا